بسم اللہ الرحمن الرحیم. انسانیت کی خدمت کے سفر میں میرے ہم سفر دوستوں السلام علیکم. سب سے پہلے میں اس سفر میں ہمارا ساتھ دینے والوں اور اس عظیم مشن کی کامیابی کے لیے معاونت کرنے والوں کی دل کی گہرائیوں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں جو ان بے امید بچوں کی زندگیوں میں روشنیاں لانے میں ہماری معاونت کرتے ہیں. 2001 سے اس عظیم مشن کا آغاز ہوا سلطانہ فاؤنڈیشن کی اخلاقی سپورٹ سے. بسیرہ کی بنیاد رکھی گئی. چلڈرن آف ہوپ کینیڈا کی معاونت سے بسیرہ ایک طویل عرصے سے کامیابی اور کامرانی کی منزل کی طرف رواں دواں ہے. میں چلڈرن آف ہوپ کا دل کی گہرائیوں سے مشکور ہوں جن کی معاونت سے اس وقت 2 سینٹرز اسلام آباد میں ایک بچیوں کے لیے اور ایک بچوں کے لیے قائم ہے. اس کے علاوہ الجبار ٹرسٹ، نورین ٹرسٹ، اسکار ویلفیئر ٹرسٹ اور بسیرہ سپورٹ گروپ اور بسیرہ فرینڈز اور بسیرہ ممبر کا بہت مشکور ہوں جن کی مالی اور اخلاقی مدد سے بسیرہ میں بہت سارے بچوں کی زندگیاں سنور رہی ہیں. ایک باعزت زندگی گزارنے کے لیے حصول علم ایک لازمی اور ضروری چیز ہے. علم کے بغیر ہم روشنی، ترقی، امن اور خوشحالی کا تصور ہی نہیں کر سکتے. تعلیم و تربیت، علم و ہنر کسی بھی معاشرے کی مضبوط معیشت اور خوشحال زندگی کی ضامن ہے. علم کے بغیر اندھیرا ہے. تعلیم اور عملی تربیت کی روشنی سے محروم بچہ آپ اور آپ کے ارد گرد ماحول کے لیے بے چینی کا سبب بن سکتا ہے. بسیرہ ایسے ہی بے تعلیم، بے ہنر اور معاشرے کے گرے ہوئے بے کفالت، یتیم اور کوڑا پروش بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرنے اور انہیں عملی تربیت کے ذریعے مفید شہری بنانے کے مشن پر کاربن. یہ ہم سب کا اخلاقی فرض ہے کہ ان پول سے بچوں کی مدد کریں، ورنہ کل یہ بچے معاشرے کے لیے ناسور بن جائیں گے جن کے ذمہ دار ہم خود ہوں گے. ہماری بے فکری اور بے عملی آنے والی نسلوں کے لیے بے چینی کا سبب ہوگا. یہ انگنت بنام بچے ہمارے معاشرے کے لیے ایک چیلنج ہے. اگر آج ہم نے ان بچوں کے وجود کو نظر انداز کیا تو کل ان بے ہنر، بے تعلیم اور بے امید بچوں کی شر سے کوئی صاحب علم، صاحب امن، صاحب حیثیت عزت دار شہری محفوظ نہیں ہوگا. اسلام صرف کلمہ طیبہ پڑھنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا اور حج کرنا نہیں، بلکہ اسلام کمزور لوگوں کی کفالت کرنے کا بھی نام ہے. معاشرے کی بقا اور خوشحالی اسی میں ہے کہ ہم صاحب ثروت افراد اٹھ کر ان بچوں کو فکر معاش سے آزاد کر کے تعلیم و ہنر کے ذریعے روشن اور خوشحال زندگی کے ایک نئے سفر پہ روانہ کریں. صاحب ثروت صرف ایک ایک بچے کی ذمہ داری لے کر اس فرض کو نبھا سکتے. بسیرہ کفالت اور تعلیم سے محروم بچوں اور بچیوں کی زندگیاں سنوارنے کے لیے ایک غیر سرکاری فلاحی تعلیمی اور رہائشی ادارہ ہے جہاں ان بچوں کو گھر جیسا ماحول فراہم کیا گیا ہے. بسیرہ ذات، مسلک، مذہب، قومیت اور لسانی تعصب سے بالا تر ان بچوں اور بچیوں کی کفالت اور تعلیم و عملی تربیت کر رہا ہے جو غربت، یتیمی یا معاشی بوجھ اٹھانے کی وجہ سے معاشرے کے لیے مستقبل میں مفید شہری بننے کے بجائے بدامنی کا سبب بننے والے تھے. یہ مشن 2001 میں شروع ہوا اور 2004 میں ٹرسٹ ایکٹ 1882 ایکٹ
کے تحت رجسٹرڈ ہوا۔ اس وقت بسیرہ میں پاکستان کے انتہائی پسماندہ علاقوں سے آئے ہوئے یتیم اور بے کفالت بچے رہائش پذیر ہیں، جو اسلام آباد کے مختلف معیاری تعلیم اداروں میں پڑھ رہے ہیں۔ آپ بھی آئے اور ایک بچے کی کفالت اپنے ذمہ لے کر ایک زندگی بچا لیجیے۔ بچوں اور بچیوں کی رہائش کے لیے الگ الگ انتہائی خوبصورت اور صاف ستھرے ہوادار اور کشادہ گھر کرائے پر لیے گئے ہیں۔ صاف ستھرے چارپائیاں اور ان پر صاف ستھرے بیڈ شیٹ بچھائے جاتے ہیں۔ صفائی کا خاص خیال رکھا جاتا ہے۔
वेरी गुड. आप सब अपने दांत साफ करते हैं? यस. कितनी मरतबा करते हैं? दिन में तीन मरतबा. नहीं, ये बहुत ज्यादा है. दो दफा कर लिया करें अच्छे से. ठीक है, ठीक है. ये चीजें आपके लिए अच्छी नहीं है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपने खानी नहीं है. आप खा सकते हैं, लेकिन आपने थोड़े अमाउंट में खानी है. ठीक है, और जब आप खाएंगे उसके बाद आपने क्या करना है, सबसे इम्पोर्टेंट काम आपने अपने टीथ ब्रश करना है. ठीक है, अब टीथ ब्रश करने का मैं आपको तरीका बताती हूँ कि आपने अपने टीथ कैसे ब्रश करना है. अच्छा, ये क्या है, सबको पता है क्या है? बताओ. कितने टीथ होते हैं वैसे? 32. Thank you.
टाइम पे नहीं हमारा घर मिला।